तुमने क्या समझा हुआ है कि सैयदा पाक रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की ज़ात की आड़ लेकर हज़रत सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शान पर हमले करो? ये लौंडे आज के अली दा पहला नंबर के जो नारे लगा रहे थे तफसीली, ये हमें चैलेंज दे रहे थे। जितने बंदों ने इधर आकर हमें ललकारा, इनका सारा रिकॉर्ड इंशाअल्लाह पेश करेंगे जल्द। हजरत सैयदना सिद्दीक़ अकबर की तौहीन हुई, तू नहीं बोला। सैयदना अमीर मुआविया रदी अल्लाह ताला अन्हु की गुस्ताखी हुई, तू नहीं बोला। तुझे छोड़ेंगे नहीं, हम तेरी गर्दन पर चढ़ के रहेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व सहाबिहि अजमाइन। हम्द व सलात के बाद निहायत ही वाजिबुल एहतराम मुअज़्ज़ज़ व मोहतशम उलमा इकराम, कारकुनान, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आपको मालूम है कि 18 जनवरी को एक शख्स ने मुनाजरे का चैलेंज किया था और वो बार बार बड़के भी मार रहा था और बक बक भी कर रहा था। और जब वो 1 फरवरी को यहाँ पहुँचा तो फिर उसने लोधरा के एक चौक में खड़े होकर कहा मैं पहुँच गया हूँ। तो कल हर सूरत जो है वो मुनाजरा के लिए आप पहुँचे। अल्लाह के फ़ज़ल से हम रात को यहाँ पहुँच गए और जिन्होंने ज़मानत और अमन व अमान और हर चीज़ की गारंटी देने का वादा किया था, उनके मदरसे के सामने हमने अपना क्लिप रिकॉर्ड करवाया रात को ही पहुंचकर। हमने बताया कि हम आ गए हैं और सुबह आप जिस वक्त जहां कहेंगे हम पहुंचेंगे। हालांकि जो मुनाजरा का टाइम और जगह का तयन किया गया था, पीर सैयद खुर्शीद शाह साहब, उन्होंने तो इनकार कर दिया था, वो तो करवाना ही नहीं चाहते थे। उन्होंने कहा ना मैं इल्मी मुज़ाकरा ना मैं मुनाजरा कराना चाहता हूँ। मगर इसके बावजूद भी हम यहाँ पहुँच गए। हमारे उलमा इकराम शेखुल हदीस व तफसीर हज़रत अल्लामा मौलाना ज़ाहिद महमूद नोमानी साहब और हज़रत अल्लामा मौलाना मुफ्ती मोहम्मद शाहिद इमरान जलाली साहब और उस्तादुल उलमा हज़रत अल्लामा मौलाना मोहम्मद मुर्तज़ा अली हाशमी साहब, तमाम अहबाब तशरीफ़ ले आए रात को ही। आज सारा दिन गुज़र गया, रात को ही उनके नंबर बंद थे, सारा दिन कॉलें करते रहे, वो कहीं नज़र नहीं आए। फ़ोन किए आपने, वो आज की तो सारी सूरत हाल आपको पता ही है। उलमा इकराम यहाँ माशाल्लाह बड़ी ड्यूटी देते रहे और बड़ा एक काम किया। अल्लाह ताला सबको जज़ाए खैर दे। और बिलखुसूस हमारे यहाँ डिवीज़न के जनूबी पंजाब के अमीर हज़रत अल्लामा मौलाना मुफ्ती अब्दुल अलीम जलाली साहब, उनको बुखार भी था मगर इसके बावजूद वो सुबह सुबह यहीं पहुंच गए। दीगर कारकुनान वो हासिलपुर से भी और कुर्बो जवार दूर दराज से भी। आज सारा दिन उन्होंने फ़ोन नहीं उठाया और बार बार क्लिप देते रहे, मुनाजरा करें मुनाजरा करें। हमने भी क्लिप दिए कि हमें बताओ तो सही हमने आना कहाँ है। तो वही हमने जो आखिर में फिर आपने वो सुना कि उनका ये कहना था कि लभ लो तो कर लो मुनाजरा। हुण पहले उन्होंने लभना सी फिर असी मुनाजरा करना सी। उन्होंने शाम तक यही सूरत हाल बनाई रखी और अब तक भी। उसके बाद वो नहीं बोले और ये एक उनका मकर और फरेब था, झूठ था। वो खड़े हो ही नहीं सकते थे हक़ के सामने और इंशाअल्लाह आइंदा भी वो खड़े नहीं हो सकेंगे, बिल्कुल नहीं खड़े हो सकेंगे। वो अल्लाह ताला हक़ की मदद करता है और अब तक हम इंतज़ार कर रहे हैं उनका। और हमने कहा था कि हम जहां हमें मिल गए आप, हम आपको पकड़ेंगे और बिठाएंगे, बात ज़रूर करेंगे, अब आए मुनाजरा करें। मगर वो खैर कहीं नज़र नहीं आए। बड़े चौकों में हमने देखा, उलमा इकराम भी खड़े रहे कि कहीं उनकी कोई गाड़ी नज़र आ जाए, उनका कोई बंदा नज़र आ जाए, कोई हमें ले जाए, ये ना कहे कि ये छुपे हुए हैं। ऐसा बिल्कुल नहीं। अब ऐसा कभी मुनाजरा देखा है कि एक बंदा फ़ोन कर रहा हो या क्लिप दे रहा हो कि मुनाजरा करें और उसका पता ही ना हो वो है कहाँ? ऐसा भी ज़िंदगी में कभी मुनाजरा देखा आप लोगों ने? मगर ये वाहिद मुनाजरा था कि वो कह रहे थे कि हमें आप ढूंढ लो, अगर आप कामयाब हो गए ढूंढने में तो फिर मुनाजरा करेंगे। ये एक अनोखी उन्होंने एक जो है छुपन छुपाई दा जड़ा ना जिन्हों कहते लुकन मीटी, उन्हें कहा ये कर लो तो फिर। हाँ जी, ये एक नई शर्त थी। हमारे कारकुनान कुछ तशरीफ़ भी ले गए, आप भी तशरीफ़ फरमा है। तो इतना सर्दी का मौसम, इतना टाइम भी हो गया। अल्लाह सबको कदम कदम पर करोड़ों सवाब दे। तो मैं एंड पे सिर्फ आपका शुक्र अदा करने के लिए हम सब हाज़िर हैं कि आपने बहुत कोशिश की। हमारे जितने अमीर हैं यहाँ के कारकुनान हैं और डॉक्टर साहब के जो
شاگردان رشید ہیں، انہوں نے بہت محنت کی، بہت کوشش کی اور بھرپور طریقے سے، اللہ تعالیٰ اس کی آپ کو جزا دے۔ مگر یہ بھی ہے کہ چلیں زندگی میں کبھی کبھی یہ موقع آتے ہیں، ایسا روز تو نہیں ہوتا، تو کبھی کبھی چلو یہ موقع آ ہی گیا ہے رات کو یہ پہرا دینے کا اور کرنے کا، تو یہ بھی ایک اعزاز سمجھنا چاہیے، اور یہ کام بھی ایک تاریخ کا حصہ بن جاتے ہیں کہ جو بندے کے ساتھ گزرتی ہے اور جو اس رستے سے آگے نکلتا ہے تو وہ ایک تاریخ کا حصہ بن جاتا ہے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ ایک تاریخ کا حصہ ہے کہ ایک مکر و فریب کا عادی بندہ جو ہے اس نے جو ہے وہ اس طریقے سے واہ ویلا مچایا تھا اور پھر دوبارہ کہیں نظر نہیں آیا، اور وہ بازاروں میں کیا، دکانوں میں کیا، مسجدوں میں بھی ہم نے ڈھونڈا ہے، وہیں بھی کہیں نظر نہیں آیا۔ ہمارے جوید جلالی صاحب یہاں تشریف فرما ہوں گے، حضرت صاحب، ان کو 2 دفعہ میں نے بھیجا ہے کہ جو مدارس ہیں لودھراں کے وہاں چیک کر کے آؤ، کہیں بیٹھے ہیں تو ہمیں بتاؤ، مگر 2 دفعہ گئے ہیں، انہوں نے بتایا قاری صاحب کہیں نظر نہیں آئے وہ، اب کیا کر سکتے ہیں ہم؟ تو اللہ تعالیٰ سب کو جزا دے۔ اب آخری جو ہے وہ خطبہ قبلہ مفتی صاحب ارشاد فرمائیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد وآلہ وسلم۔ تو جی سامعین محترم، آپ نے آج کے دن کی مکمل روایات قاری فرمان علی حیدری صاحب کی زبان سے سن لی، اور ویسے بھی بار بار ہم اپڈیٹ کرتے رہے کہ کہاں کہاں جا کر ان کو تلاش کیا، تیرے جستجو میں خبر نہیں، میں کہاں کہاں سے گزر گیا، تو کہاں کہاں سے ہم نے تلاش کیا، مسجدیں دیکھیں، چوک دیکھے، چوراہے دیکھے، ہوٹل دیکھے، لیکن پتہ نہیں جناب کس کماد میں چھپ گئے۔ بہرحال ان کو چھپنا مبارک۔ تو آج سے ہم ان کا نام بھی متعین کر دیتے ہیں، وہ چمن زمان کی بجائے اب چھپن چھپان ہے، مفتی یہ چھپن چھپان، بہت اچھا نام ہے، اسی وزن پر ہے، تو ان کی ذات کو وہ پھپتا بھی ہے۔ باقی رہا اگلا لائحہ عمل جس کے بارے میں جناب مفتی چھپن چھپان صاحب نے کہا تھا کہ آپ لائحہ عمل دیں، تو اس پر بھی میں آج واضح کر دیتا ہوں کہ ہمیں جنہوں نے لائحہ عمل دیا ہوا ہے وہ انہی کی تحریک کے بڑے رکن ہیں، بڑے سربراہ ہیں، قبلہ پیر سید منور شاہ صاحب بخاری آف گجرات دلہ والا شریف کی جو پیر صاحب ہیں، تو وہ بھی ہم سے وعدہ کر کے گئے تھے، اور ہماری ان کے ساتھ باقاعدہ کمٹمنٹ تھی کہ ہم اتنی دیر خاموش رہیں گے جتنی دیر تک وہ مناظرہ کا ماحول نہیں بنا لیتے، علمی نشست کہہ لیں یا مذاکرہ کہہ لیں، کچھ بھی کہہ لیں۔ تو ان کے ساتھ بڑے اچھے ماحول میں یہ طے ہوا تھا کہ وہ اس طرح کا ماحول بنائیں گے، اور انہوں نے وعدہ کیا تھا، اور ہمیں ان پر مکمل اعتماد ہے۔ اس دوران جتنا کچھ یہ ماحول بناتا رہا یہ مفتی یہ چھپن چھپان، تو اس دوران بھی میں نے کوشش کی کہ قبلہ پیر سید منور شاہ صاحب بخاری صاحب سے رابطہ ہو، کیونکہ اول تو انہوں نے ہی ٹائم لیا ہوا تھا مناظرے کا، اور ان کا باقاعدہ وعدہ تھا، ہمارا وفد ان کے پاس گیا تھا، باقاعدہ طے ہوا تھا، اور میں نے پہلے بھی ایک دفعہ اظہار کیا کہ صرف انہی کی وجہ سے ہم چپ تھے۔ کئی لوگ پوچھتے تھے کہ 1 مہینے تک آپ کے کلپس نہیں آ رہے، صرف میں نے کہا کہ ان کے ساتھ میرا وعدہ ہے، انہوں نے کہا ہے کہ ان سب کو میں پکڑ کر لاؤں گا، اور علمی ماحول میں علمی نشست ہوگی، اور آمنے سامنے بیٹھ کر گفتگو ہوگی، اور اس بات سے وہ انکار نہیں کر سکتے۔ انہوں نے تقاضا کیا تھا کہ قبلہ عرفان شاہ صاحب اور قبلہ ڈاکٹر صاحب ان کی آپس میں بات چیت ہو جائے، تو اس پر بھی ہم نے کہا تھا کہ عرفان شاہ صاحب نے جو کچھ گل کھلا دیے ہیں اور جتنی قاتل تقریریں کی ہیں، اب ایک دفعہ ماحول بنانے کے لیے آپ کو نچلی سطح کے لوگوں کو آمنے سامنے بٹھانا ہوگا، اور انہوں نے یہ بات تسلیم کی تھی، اور اسی پر ہمارا ایگریمنٹ ہوا تھا کہ وہ عرفان شاہ صاحب کے نمائندوں کو لے کر آئیں گے، اور ہم قبلہ ڈاکٹر صاحب کے نمائندے بن کر آمنے سامنے بات کریں گے، اس کے بعد دیکھیں گے کہ ماحول کہاں تک جاتا ہے اور پھر اس کے نتائج کیا نکلتے ہیں۔ لیکن آج تک ان کا بس نہیں چلا، اس سارے ماحول میں بھی ان سے بات کرنے کی کوشش کی، لیکن ان کے ایک مریض سے رابطہ ہو سکا، تو انہوں نے کہا کہ ان کی ہمشیرہ کی جو بیماری ہے وہ بہت شدت اختیار کر چکی ہے، ڈاکٹر نے جواب دے دیا ہے، تو اس وجہ سے وہ بہت مصروف ہیں، اس لیے وہ اس موضوع پر بات نہیں کر سکتے۔ خیر، ضروری بات ہے کہ گھریلو مصروفیات وہ ضروری ہوتی ہیں، اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے، لیکن اب چونکہ مخالفین نے ہم سے لائحہ عمل مانگا ہے، تو ہم اسی لائحہ عمل پر آج بھی قائم ہیں جو لائحہ عمل قبلہ پیر سید منور شاہ صاحب بخاری دے کر گئے تھے۔
ہمیں تو دینے کی ضرورت ہی نہیں ہے، لائے حمل تو آپ لوگوں نے دیے ہوئے ہیں۔ یا تو کہیں کہ پیر منور شاہ صاحب بخاری کا آپ کی تحریک سے کوئی تعلق نہیں ہے، وہ پورے پنجاب کے سربراہ ہیں، اس تحریک کے روح رواں ہیں، پنجاب کا لیڈر کون ہے، اور پنجاب میں اتنا تماشا لگ گیا، یہ کیسی تحریک ہے، کیسے آپ تنظیمی لوگ ہیں۔ ہمیں الحمدللہ قبلہ امام جلالی کی قیادت میں ایک عرصہ ہو گیا تنظیموں کے ساتھ، تو ان کا اگر تنظیمی سیٹ اپ ہے تو پنجاب کے جو سربراہ ہیں وہ ذمہ دار ہیں، ان کی ذمہ داری بنتی ہے کہ اس سارے ماحول کا اہتمام کریں۔ یہ کوئی تماشا ہے کہ ادھر آ کر چھپ جائیں، کہیں ہمیں تلاش کر لو، ہم مناظرہ کر لیں گے، اس طرح بات نہیں ہوتی۔ جنہوں نے کہا تھا، اور یہ واضح بات ہے کہ جب ان کو نظر آتا ہے کہ یہ پکڑے جائیں گے یہ بھاگ جاتے ہیں۔ جب میں نے کہا تھا کہ میں مفتی جمیل صدیقی کی مسجد میں جا کر مناظرہ کروں گا، بلکہ اس سے بھی پچھلی بات یہ ہے کہ اس کے پاس ہمارے بندے گئے مناظرہ کرنے کے لیے، اس کی کیا اوقات کہ وہ ہم سے بات کرے، بندے گئے، اس نے کہا میں نے نہیں کرنا، اپنے اس مفتی کو بلاؤ جو ڈاکٹر صاحب کا نمائندہ ہے، میرے بارے میں اظہار کیا کہ مرکز کا بندہ ہے، خیر مرکز کے بندے ہو کر ہم نے اعلان کر دیا ہم وہاں چلے جاتے ہیں۔ جب انہیں نظر آیا کہ یہ ممکنہ صورت میں آ جائیں گے، مسجد چھوڑ کر بھاگ گیا، آن دی ریکارڈ ہے ساری باتیں، بندہ نچیز اس کی مسجد میں گیا، وہاں بیان ریکارڈ کروایا اور باقاعدہ اعلان کیا کہ ہم آئے ہیں، تم کیوں بھاگے ہو؟ اور وہاں کے جو منتظمین تھے وہ چٹھے حضرات، وہ بھی بڑے خاندانی لوگ تھے، انہوں نے کہا یہ مفتی بیٹھے اور یہ تحریک رجوع والے بیٹھیں، ہم 400 500 600 بندوں کے کھانے کا اہتمام کریں گے، جتنے دن لگے گے ہم سب کچھ کریں گے، یہ بیٹھ کر بات تو کریں۔ لیکن ان کو نظر آ گیا کہ بیٹھ کر بات ہونی ہے تو یہ بھاگ گئے، وہ مسجد چھوڑ کر بھاگ گیا، بالکل ہی جواب دے دیے، 14 سال سے جمعہ پڑھاتا تھا، ہمیشہ کے لیے جواب دے کر بھاگ گیا۔ پھر اس کے بعد منور شاہ صاحب بخاری، ان کے گھر ان کو نظر آیا کہ اب آمنا سامنا ہو جانا ہے، وہاں سے بھاگ گئے، اور یہاں ان کو یہ تھا کہ یہ سارا علاقہ چونکہ ان کے زیادہ زیر اثر سمجھا جائے گا اور اس علاقے میں وہ اپنا سکہ چلا کر چلے جائیں گے۔ لیکن آج جب ہم آ گئے میدان میں تو عجیب انہوں نے صورت پیش کر دی، ہمیں ڈھونڈ لو تو مناظرہ ہو جائے گا، بھئی جہاں امکان ہوتا ہے وہاں آؤ۔ ان کو پتا تھا کہ منور شاہ صاحب بخاری کے ہاں بیٹھنا پڑے گا، وہاں 2 مہینے ہونے کو ہیں، وہاں سے بھاگے ہوئے ہیں، وہاں آنے کا نام نہیں لیتے۔ اس لیے ہمارا لائحہ عمل یہی ہے، ہمارے ساتھ جو قبلہ پیر منور شاہ صاحب بخاری انہوں نے جو وعدہ کیا تھا اور ان کے وعدے کی ہم نے بڑی لاج رکھی، بڑے قرض ہیں یہ پیر سید عرفان شاہ صاحب کے جو ہم نے ابھی تک اتارے نہیں ہیں، صرف ان کے کہنے پر میں چپ رہا، اور میں بار بار ان کو کہتا رہا کہ شاہ صاحب ان کو روکیں، یہ جو چاہتا ہے کر دیتے ہیں، اور ہمیں آپ نے پابند کیا اور انہوں نے ہر طرح کی گندی زبان کھولی ہے۔ بالآخر ہم نے جو ضروری جواب تھے وہ مسلک پر جو حملے تھے وہ دیے، اور اب یہ سلسلہ چلتا رہے گا۔ اور اب اگر بات چیت کرنی ہے تو سب سے پہلے منور شاہ صاحب بخاری کو لائے میدان میں، وہ اعلان کریں کہ میرے ساتھ جو معاہدہ ہوا تھا میں اس پر قائم ہوں، میں اس تحریک کا پنجاب کا لیڈر ہوں، سربراہ ہوں پنجاب کا، پنجاب میں جہاں بات ہوگی وہ ان کی قیادت کے زیر اثر ہوگی، جہاں منور شاہ صاحب بلائیں گے اسی وعدے کے مطابق۔ اور ان کا وعدہ ہے کہ جلالی صاحب کے نمائندے ہوں گے اور عرفان شاہ صاحب کے بھی نمائندے ہوں گے، یہ نمائندے بن کر آئیں، اپنی تحریک سے اتھارٹی لیٹر لے کر آئیں، اور انشاءاللہ بات ہوگی۔ اور یہ بھی بات یاد رکھیں، ایک موضوعات کی فہرست انہوں نے رکھی ہے، ایک موضوعات کی فہرست ہمارے پاس بھی ہے۔ تم نے کیا سمجھا ہوا ہے کہ سیدہ پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات کی آڑ لے کر حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان پر حملے کرو؟ یہ لونڈے آج کے علی دا پہلا نمبر کے جو نعرے لگا رہے تھے تفصیلی، یہ ہمیں چیلنج دے رہے تھے، اس سے تو ساری حقیقت کھل گئی کہ ان کے پلے ہے کیا، یہ پکے تفصیلی ہیں۔ اہل سنت کی نظر میں جو بندہ بھی حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی افضلیت کے قطعی اجماعی ہونے کا منکر ہے، وہ اہل سنت سے خارج ہے۔ جتنے بندوں نے ادھر آ کر ہمیں للکارا، ان کا سارا ریکارڈ انشاءاللہ پیش کریں گے جلد، کہ یہ تو نعرے لگاتے تھے دما دم مسکل اندر علی دا پہلا نمبر، ان کی کیا حیثیت یہ تفصیلی آ کر ہمیں للکارتے پھریں، یہ تو خود اہل سنت سے خارج ہیں، اعلی حضرت ان کو اہل سنت سے خارج قرار دیتے ہیں۔ تو اس بات کا بھی ہم نے حساب لینا ہے کہ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی افضلیت قطعی اجماعی متواتر، یہ تینوں لفظ یاد رکھیں، یہ حضرت مجدد الفسانی کا عقیدہ ہے۔ اس عقیدے پر آتے ہیں تو ان سے بات ہوگی، جو اس عقیدے کا منکر اس کو اہل سنت سے خارج قرار دینا ہوگا۔ اور جنہوں نے حضرت سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات پر آواز اٹھائی، ان کی سیاست پر کفر کے فتوے لگائے، اس پر بھی بات ہوگی۔ اور یہ اعلیٰ حضرت کا جو نظریہ ہے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان کے لحاظ سے،
मन यकुन युतिन फी मुआविया फज़ालिका कल्बुम मिन किलाबिल हाविया, कि जो भी उनकी शान में कुछ कलाम करेगा वो जहन्नम के कुत्तों में से कुत्ता है। ये लिख कर देना होगा और इस पर अहले सुन्नत को लाना होगा। और तीसरी बात, आपके गानों का भी हिसाब देना होगा। गानों की हिल्लत के फतवे दिए हुए हैं, सिर्फ फतवा नहीं दिया बल्कि अमल करके साबित किया है कि मैं गाड़ी में गाने सुनकर आया था। और अमल से साबित करते करते जुल्म की इंतहा ये थी कि आगे मिसाल हज़रत सैयदना इमाम ज़ैनुल आबिदीन की दे दी कि वो भी करबला में गाना गा कर गए थे। इन सारी बातों का आपने हिसाब देना है। हमारे पास भी पूरी फहरिस्त है, इंशाअल्लाह हम भी हिसाब लेंगे। लिहाजा तैयारी करें और क़िबला मुनव्वर शाह साहब बुखारी उनसे रब्ता करें। इंशाअल्लाह जहां मुनव्वर शाह साहब बुलाएंगे वहां हमारी बात होगी। इधर उधर भौंकने की ज़रूरत नहीं है, इधर उधर वहां बात करना कि जहां मुमकिन ही ना हो, जहां भागने के सारे दरवाजे खुले हों, जहां छुपने के लिए गमाद मिल जाते हों, वहां आकर चैलेंज करने का फायदा नहीं है। जहां मुनव्वर शाह साहब बुखारी तुम्हें सामने बिठाएंगे वहां आकर बात करना, फिर पता लगेगा तुम्हारी इल्मी हैसियत और काबिलियत का। आखिर में जो है एक दफ़ा इज़हार यकजहती हो जाए। नारा तकबीर, नारा रिसालत, नारा रिसालत। हस हसल हक, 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 हस हसल हक। ताजदारे खत्मे नबुव्वत, ताजदारे खत्मे नबुव्वत, ताजदारे खत्मे नबुव्वत, ताजदारे खत्मे नबुव्वत, बेगुनाह बेखता, बेगुनाह बेखता, बेगुनाह बेखता, बेगुनाह बेखता। हम अज़मते रसूल के, हम अज़मते रसूल के, हम चादरे बतूल के। और आज हम बता रहे हैं ये छुपन छुपान मुफ्ती जो है कि इंशाअल्लाह ताला हम तेरी गर्दन पर चढ़ के रहेंगे और तुझे छोड़ेंगे नहीं। हमारे किबला उस्ताद साहब के शागिर्दान रशीद जहाँ जहाँ भी है, और बिलखुसूस हमारे शेखुल हदीस मौलाना मुफ्ती जाहिद महमूद नोमानी साहब, मुफ्ती शाहिद इमरान गोंदल साहब, मुफ्ती अब्दुल अलीम जलाली साहब, मौलाना साहबजादा मोहम्मद मुर्तज़ा अली हाशमी साहब, दीगर उलमा इकराम, ये जहाँ तू कहेगा हम वहाँ पहुँचेंगे। मगर तू झूठा है, फ्राडिया है, 2 नंबर है और तू मक्कार है सबसे बड़ा, तुझे छोड़ेंगे नहीं। हर जगह पर तू गद्दारे आले सुन्नत है। हज़रत सैयदना सिद्दीक़ अकबर की तौहीन हुई, तू नहीं बोला। सैयदना अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की गुस्ताखी हुई, तू नहीं बोला। अहले सुन्नत पर डाका डाला गया, तू नहीं बोला। सिर्फ और सिर्फ इसके अंदर बुग़्ज़ है और इसके अलावा कुछ नहीं है इसके पास। अगर थोड़ी सी भी गैरत होती, सारा दिन इसे ढूंढते रहे, एक लम्हे के लिए आ जाता, हमारा फोन ही उठा लेता। इतनी गैरत इसकी मर गई, इसने फोन सारे अपने बंद कर दिए। मगर अभी रात का ये टाइम हो गया है, 12 बजने वाले हैं, इसका कहीं सुराग तक नहीं मिला। इसने कहा था मैं यहाँ पर जाती दफा जो है मैं बताकर जाऊंगा मैं जा रहा हूं, मगर चोरों की तरह ये छुपा रहा, पता नहीं कहाँ रहा। और जो ये तो चमचे थे, जिस हजरत साहब ने फरमाया आज तो साहिब चमचा भी आए हुए थे, और साहिब चमचा को भी जुर्रत नहीं हुई बात करने की, क्योंकि वो पंजाबी दी एक मिसाल दिंदे ने कि जेहो जी कोको हो जे कोको दे बच्चे, कोको चबल सी अगे बच्चे भी चबल ही निकले। कि अगर उसमें भी कुछ थोड़ा बहुता गैरत का मादा होता तो बात तो करता, कोई बात तो करता। इल्म का इतना घुमंड था उसे, तो फिर कहां है इल्म? बोला क्यों नहीं, सामने क्यों नहीं आया? हालांकि जो मुनाजरे की जगह थी वो भी मनसूख हो गई, इसके बावजूद हम हाजिर थे, इसके बावजूद हम ढूंढते रहे, और ये कमादों में छुपते रहे। ये कमादों में छुप के ये दीन के खादिम है। बस हम तो यही दुआ करते हैं अल्लाह ताला इन्हें तौबा की तौफीक दे दे। वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।